جامعۃ العلماء ضلع نرمل کے زیر اہتمام عظیم الشان جلسہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم بعنوان عظمت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور کلہن محفل نعت و مدح صحابہ اکرام 22 اکتوبر منعقد ہونے جا رہا ہے، جس کے پوسٹر کی رسم اجرائی مدھول مستقر میں انجام پائی۔ اس موقع پر مفتی الیاس قاسمی، جنرل سیکرٹری جامعۃ العلماء ضلع نرمل، حافظ عبد القوی صدر جامعۃ العلماء مدھول، جنرل سیکرٹری مفتی محمد رئیس الدین قاسمی کے علاوہ جمعیت کے اراکین موجود تھے۔ اس موقع پر مفتی الیاس قاسمی اور مفتی رئیس قاسمی نے اپنے مشترکہ بیان میں کہا کہ علماء آئمہ و مؤذنین اور عوام سے اپیل کی جاتی ہے کہ وہ جلسے میں جوق در جوق شرکت کریں۔